بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم فرینڈس, ہیلتھ ٹپس ود علیم طارق میں آپ سب لوگوں کو خوش آمدید کرتا ہوں. امید کرتا ہوں کہ آپ لوگ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے اور بالکل خیریت سے ہوں گے. دوستو, سب سے پہلے ان دو تمام دوستوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جن لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب کیا ہوا ہے اور میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کرتے ہیں. اور نیکسٹ ان دوستوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ برائے مہربانی چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ڈیلی بیسس پہ میری ویڈیوز کو حاصل کر سکیں. میں نے پچھلی ویڈیو میں فرینڈس بتایا تھا کہ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ایسی شاندار ویڈیو لے کے آؤں گا اور وہی ٹپس ہوگی جو دوسری پہلے دے چکا ہوں, اس میں ایک چیز ایڈ ہوگی اور اس کا جو فائدہ ہے وہ دوبالا ہو جائے گا. تو امید کرتا ہوں آپ کو انشاءاللہ یہ ویڈیو بھی پسند آئے گی دوسری ویڈیوز کی طرح. سٹارٹ کرتے ہیں جی. آج کی ویڈیو کا ٹاپک ہے نفس کو لمبا اور موٹا کرنے کا نسخہ. انڈوں کی زردی حسب ضرورت لے کر لوہے کی کڑھائی میں ڈالیں اور تیز آگ پر رکھ دیں یہاں تک کہ وہ زردی اوپر پڑے پڑے جل جائے اور سیاہی مائل ہو جائے. جب معلوم ہو تیل نکلنا شروع ہو گیا ہے تو کسی چمچے وغیرہ سے دبا کر روغن کو علیحدہ کر لیں اور سرد ہونے پر شیشے میں حفاظت سے رکھیں. اب یہ تو تھا پچھلی ویڈیو کا جو ہے, وہ پچھلی ویڈیو میں نے یہ سیم بتایا ہے سر کے بالوں کے لیے, لیکن اب اس میں ایک چیز ایسی مکس کرنی ہے جس سے آپ کو حیرت انگیز فائدہ ہوگا. سنیے, دوسری چیز ہے وہ زیتون کا خالص تیل ہے, لے کر روغن میں اچھی طرح مکس کر لیں. جب آپ اس کو مکس کر لیں گے تو اس کا مکسچر تیار ہو جائے گا. اس کو ترکیب استعمال, اس مکسچر کو رات کو سونے سے پہلے نفس پر اس طرح لگائیں کہ ٹوپی والا حصہ مطلب حصہ اور نفس کا نچلا حصہ چھوڑ دیں, نفس کے اوپر والے حصے اور سائڈوں پر ہلکی ہلکی مالش کریں. یاد رکھیں کہ ہلکی ہلکی مالش کرنی ہے, مالش زور سے نہیں کرنی. فوائد, اس کے فائدے میں کم از کم 15 یوم لگاتار استعمال کرنے سے فرق صاف نظر آنا شروع ہو جائے گا اور مسلسل 1 ماہ کے استعمال سے نفس کے جملہ نقائص تو دور ہو ہی جائیں گے لیکن نفس کی سائز میں حیرت انگیز اضافہ ہو جائے گا. وہ موٹا بھی ہو جائے گا اور وہ پہلے سے بڑا بھی لمبا بھی ہو جائے گا. لیکن اس کی فرینڈز احتیاط جو ہے وہ بہت ضروری ہے. اس کے اندر اس کی احتیاط میں ہے کہ تیل کی مالش کے بعد نفس پر ہرگز پانی نہ لگے, ہرگز پانی نہ لگے, اور روزانہ کم از کم 15 سے 20 منٹ تک مالش کرنی ہے اور مالش انتہائی آرام سے کرنی ہے. ایک ہی دن میں سارا زور نہیں لگا دینا, یا آپ اس وقت کم از کم اتنا زور نہ لگائیے گا کہ وہ آپ فارغ ہو جائیں, یہ نہ ہو کہ وہاں پہ آپ ریلیف ہو جائیں. اس کا بہت زیادہ احتیاط کرنا ہے. نفس کو اس طریقے سے پکڑنا ہے کہ وہ اس کے اندر سے پانی یا قطرے وغیرہ وغیرہ نہ نکلنا شروع ہو جائیں. اور سب سے اہم بات کہ اسپیشلی ذکاوت حس والے مریض وہ اس تیل کو بالکل استعمال نہ کریں. وہ پہلے ذکاوت حس کا علاج کروائیں, اس کے بعد اگر جریان ہے تو اس کا علاج کروائیں اور پھر اس کی طرف آئیں. یہ نہ ہو کہ آپ پہلے ذکاوت حس وغیرہ کے پیشنٹ ہوں تو آپ اس کو علاج نہ کرائیں اور آپ بہت زیادہ نقصان اٹھا بیٹھیں. میری کائنڈلی یہ بات جو احتیاط جو ہے وہ ذہن نشین کر لیں کہ ذکاوت حس, صورت انزال اور جریان کے مریض اس کو بالکل بھی استعمال نہ کریں کیونکہ یہ بہت گرم ہے اور اس کا رزلٹ 100% ہے. تو یہ نہ ہو کہ اس کی گرمائش کی وجہ سے آپ پہلے ہی ذکاوت حس کے مریض ہیں, گرم چیزوں کھانے کے عادی ہیں, یا کس نے کسی وجہ سے آپ بیماری میں مبتلا ہیں, تو برائے مہربانی اس کا علاج کروانے کے بعد پھر اس کی طرف آئیے گا. بہت شکریہ فرینڈس. آخر میں پھر ایک وہی ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو کائنڈلی اگر پسند آیا تو لائک کیجیے گا, کامنٹ کیا کریں ویڈیو کو, اس سے پتہ چل جائے گا کہ آپ کو میری ویڈیوز پسند آ رہی ہیں یا نہیں آ رہی, یا جو مجھ میں خامی ہے اس کو میں دور کر سکوں. اور میری ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا, میرے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. بہت شکریہ. نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.